آباد آباد کئی ناشاد دل کے شاد کئی اللہ آباد آباد کئی ناشاد دل کے شاد کئی آندا سجن سائی تو ستارا آندا سجن سائی تو ستارا مجھا مرشد کا ملا قرب وارا سیموں پہ بڑے جڑے جی لہسار سہڑاک جے قرب کئی دل کے پیارا تجھے قرب کئی دل کے پیارا مجھا مرشد کا مل قرب وارا منہ پہ بڑے جی کنے کو جڑے جی لہسار سہڑا اسان جا مرشد کریم حضرت سونا سائیں رحمت اللہ علیہ او سائیں مجھے بات صاحب فرمت مجھے ارادو تھیو نہیں روز مجھے ارادو تھیو تے گھنی ہوئی تقریر ہوتے ہوں تم وائز کہیا تھا ہوں ارادو تھیو تے بس ہانے وائز کھٹائی وائز کھٹائی ہانے ماں تدریس ٹھوکے ہیں سمجھ جو گاہ وہ سائیں جو جلسو ہو کنڈیاری میں اے جو مجھو ارادو تھیو ہارے بس وائز کھڑائی کہا تو ہارے وہی پڑھائی یا کتاب لکھوں پوتی ماسٹر ہوئے کنڈیارے ہوئے ماسٹر محمد قاسم سائے جو ماں نسا گال کنگو پی وجہ دے ہر مجھو ارادو آ پس آنے ماں گھڑی ہوئی تقریروں کہیو ہنہانے کچھ وقت میں ہی لکھا اسا جا مرسک سے حضرت سونا سائیں تھے ماں سائیں جو ماں جی آج سائیں مولی نہارے فرمات مولی صاحب اما وائز اچھلی رسل دو یہ اما جی جوٹی گیا ان کا ودیق ہے اتقو فراست المؤمن فانه ينظر بنور الله اللہ جی ولی جی فراست سان ڈجو جو تو اللہ جی نور سان اسن دو اللہ کو اسا جی مرشد جو درگاہ قیامت تے آباد ہوں گیو ان جا غلام فقیر آباد ہوندا تب کریم ان فقیر دی حاضری قبول فرمائے واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین اللہ صلی اللہ علیہ وسلم